کئی باتیں قابل ہو رہا ہو. قرآن حکیم تو سمندر ہے جناب, سمندر ہے, کائنات میں سے کوئی کتاب نہیں. میں تو کبھی کبھی پڑھتا ہوں تو تھوڑی دیر شکتر رہ جاتا ہوں, یہ کتاب کیا ہے. اللہ میرے پاس میں صحیح کہا تھا کہ صاف پوئم آنچے دردی مزمرس کی کتابیں نہیں, چیزیں دی کر صاف کہتا ہوں جو میرے دل میں, یہ کتاب نہیں ہے, یہ کوئی اور ہی چیز ہے. بہرحال تو فَإِمَّا يَعْدِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى, شرط یہ ہے کہ اگر تمہارے پاس آئے ہدایت میری طرف سے, فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, جو میری ہدایت کی اتباع کرے گا تو اسے کوئی خوف نہیں ہوگا اور اتباع کرنے والے غمگین نہیں ہوں گے. ایک بات تو صاف یہ معلوم ہوئی کہ ہدایت میں بھیجوں گا, منی میری طرف سے ہدایت آئے گی, منی اور بیہاف آف می میری طرف سے ہدایت آئے گی. منی کا ترجمہ یہ ہے, آپ دیکھو منی میری طرف سے ہدایت تمہاری طرف آئے گی, اس کا مطلب ہدایت اوپر سے آتی ہے. امام ابو حنیفہ کی باتیں ہدایت نہیں ہے, اوپر سے جو چیز آ رہی ہے وہ ہدایت ہے. دنیا میں اگر کوئی آدمی کوئی اصول بناتا ہے, کوئی ضابطہ بناتا ہے, وہ ہدایت نہیں ہے, ہدایت اوپر سے آتی ہے. منی کا لفظ بتا رہا ہے, فَإِمَّا يَعْدِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى, میری طرف سے ہدایت آئے گی. اچھا ایک بات اور بھی ہے, ہدایت میں سمندر کے اوپر نازل کروں گا نہیں, ہدایت کسی پہاڑ کے اوپر بھیج دوں گا نہیں, تو کتاب اٹھا کر کے پہاڑ کے اوپر ڈال دیتا, ہدایت سمندروں کے اوپر ڈال دیتا, لیکن پہاڑ اور ساری چیزوں نے تو پہلے ہی انکار کر دیا تھا کہ ہم یہ امانت نہیں لے سکتے. لہذا اللہ تبارک و تعالی نے ہدایت اپنی طرف سے بھیجی اور ہدایت کسی پہاڑ پر نازل نہیں کی, سمندر پر نازل نہیں کی, بلکہ اپنی طرف سے ہدایت کا پیغمبر بھی منتخب کیا اور اسی پیغمبر کو دیا, یہ لے جا تو بتائے گا کہ اس ہدایت کا مطلب کیا ہے. ہدایت کی شکل میں یہ جو قوانین ہیں ان قوانین کا یہ مطلب ہے, گویا ہدایت بھی میں بھیجوں گا اور ہدایت کو بیان کرنے والا شخص بھی میں ہی منتخب کروں گا. جی ہدایت اس کی طرف سے اور ہدایت کو بیان کرنے والا وہ بھی اللہ کی طرف سے. کہاں رہے گی تکلیف, کہاں رہے گی پیر کی ضرورت, کہاں رہے گی شیخ کی ضرورت, کہاں رہے گی مرشد کی ضرورت, کہاں رہے گی امام کی ضرورت. اور یہ ساری چیزیں دل کو تسلی دینے والی نہیں ہیں, اپنے آپ کو دھوکے میں ڈالتا ہے آدمی اگر یہ تصور کرتا ہے کہ اللہ کے رسول کی اتباع کے علاوہ کسی اور کا دامن پکڑ لیا تو میری نجات ہو جائے گی, ڈوب جائے گا سامنے. ایک لطیفہ یاد آیا, ایک حنفی مولوی تقریر کر رہے تھے, کہنے لگے کہ میں نے رات میں خواب دیکھا, خواب کو دیکھ میں نے رات میں خواب دیکھا. اب عوام جو خواب سمجھنے کے لیے, خواب جاننے کے لیے بڑی مستعدی کے ساتھ بیٹھ گئی اور کان لگا دیا خواب کی طرف سننے کے لیے. کہا کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ یہ ایک دریا ہے اور اس پار جانے کے لیے اس طرف چار کشتیاں, ایک کشتی سے آواز آتی ہے کہ اے وہ لوگوں جو امام احمد ابن حنبل کو ماننے والے ہو وہ اس کشتی میں آئے ہو. حنبلی دوڑ پڑے اور سارے کشتی میں بھر گئے. دوسری کشتی سے آواز آتی ہے جتنے مالکی ہیں سب اس کشتی میں آ جائیں, دوسری کشتی میں سارے مالکی بھر گئے. تیسری کشتی سے آواز آتی ہے جتنے شافعی ہیں وہ سب اس کشتی میں آ جائیں, تیسری کشتی میں سارے شافعی بھر گئے.
چوتھی کشتی سے آواز آتی ہے جتنے بھی حنفی ہیں سب اس کشتی میں آ جائے, سارے حنفی اس میں بھر گئے. اتنے میں ایک حدیث بیٹھا ہوا تھا تقریر سننا, کھڑا ہوا کام مولوی صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ, جب آپ یہ سب دیکھ رہے تھے میں بھی وہیں موجود تھا. تو مولوی صاحب بہت پریشان ہوئے, کیا دیکھا تو بھی موجود تھا؟ کہا کہ حضرت سارے لوگ تو بھر گئے اس میں. میں پہلی کشتی کی طرف گیا, کشتی میں جو لوگ بھرے ہوئے تھے میں نے ان سے پوچھا یہ ملاح کون؟ کہا کہ امام احمد بن حنبل. میں قریب گیا, کہا کہ حضرت اس کشتی میں تو سب حنبلی بھرے ہوئے لیکن میں تو محمدی ہوں, اہل حدیث ہوں, میں کیا کروں؟ تو انہوں نے میرے کان میں کچھ کہا, میں اس کشتی سے نکل آیا. پھر میں دوسری کشتی والوں کے پاس گیا, کہا کہ یہ ملاح کون ہے؟ کہا امام مالک. میں حضرت امام مالک کے پاس گیا, کہا کہ حضرت اس میں تو سب مالک ہی بھرے ہوئے, میں محمدی ہوں, میں کیا کروں؟ انہوں نے میرے کان میں ایک بات کہی, میں چپکے سے اس کشتی سے اتر آیا. پھر میں اسی طریقے سے امام ابو حنیفہ سے بھی ملا اور امام شافعی سے ملا, انہوں نے بھی میرے کان میں ایک بات کہی. مولوی صاحب جانتے ہیں ان چاروں نے میرے کان میں کیا بات کہی تھی؟ کہی یہ تھی کہ تو ان چاروں کشتیوں میں سے کسی میں مت بیٹھنا, ہم ان بدماشوں کو ڈبونے لے جا رہے ہیں, ابھی ایک محمدی جہاز آنے والا ہے, اس جہاز میں بیٹھ جانا, وہ جہاز ہم کو تیار کر دے گا. تو فَإِنْ مَا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہدایت آئے گی, اور ہدایت کسی پہاڑ پر اور ہدایت کسی سمندر پر نہیں نازل کی جائے گی, بلکہ اللہ اس ہدایت کے پیغمبر کو بھی منتخب کرے گا, وہ ہدایت لوگوں کو بتائے گا. پیغمبر بھی اسی کی طرف سے اور ہدایت بھی اسی طرف سے. پیروں کی بھی ضرورت نہیں, مرشدوں کی بھی ضرورت نہیں, اماموں کی بھی ضرورت نہیں, شیوخ کی ضرورت نہیں. اس بات کو ایک اور آیت سے مقرر کر لیا جائے, اللہ فرماتا ہے رسولم, قابل غور آیت, رسولم مبشرین و منذرین لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ. یہ جو رسول آتے ہیں یہ خوشخبری دینے والے ہوتے ہیں, ڈرانے والے ہوتے ہیں, ان کو مبشر اور منذر بنا کر کے بھیجا جاتا ہے. کیوں؟ مجھے بتائی جا رہی ہے, لِأَلَّا لَمْ ذِرْ لِمَنْ بِكَوْز آف, اس کی وجہ سے سبب یہ ہے, لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ, تاکہ اللہ کے حضور رسولوں کے بعد کوئی دلیل نہ رہ جائے, کوئی حجت نہ رہ جائے. حجتم بعد الرسول کا جو جملہ ہے, جو ترکیب ہے, قابل غور ہے, تاکہ اللہ کے حضور رسولوں کے بعد کوئی حجت نہ رہ جائے. علماء بیٹھے ہوئے ہیں اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہاں نکرہ تحت النفی ہے, لِاللہ یکون للہ علی الناس رسول, یہاں اللہ لا نبی ہے اور حجت النکرہ ہے, اور جب نکرہ تحت النفی آتا ہے تو عموم کو فائدہ دیتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ رسولوں کے بعد کوئی حجت نہیں ہوتا, حجت بعد رسول, رسولوں کے بعد کوئی حجت نہیں رہتا, اس لیے کہ نکرہ تحت النفی ہے. لہذا یہ آیت کریمہ بھی بتا رہی ہے کہ رسول کے بعد کسی مرشد کی ضرورت نہیں, کسی پیر کی ضرورت نہیں, کسی شیخ کی ضرورت نہیں, ساتھ ساتھ کسی امام کی ضرورت نہیں. اور ایک بات یاد رکھیے کہ رسول کو اللہ تبارک و تعالیٰ اتھارٹی بنا کے بھیجتا ہے, کتاب دیتا ہے اور اتھارٹی بنا کر کے بھیجتا ہے. اس کا چلنا دلیل, اس کا ٹھہرنا دلیل, اس کا سونا دلیل, اس کا مسکرانا دلیل, اس کا خاموش رہنا دلیل, اس کا بیٹھ جانا دلیل, اس کا اٹھنا دلیل. یعنی یہ سمجھو کہ رسول جب چلتا ہے تو قانون چلتا ہے, اور رسول رک جاتا ہے تو قانون رک جاتا ہے. یہ رسول کی حیثیت ہے. اصل میں تقلید کی جو برائی ہے امت میں آئی ہے, اس کی واحد وجہ یہ ہے کہ انہوں نے مقام رسالت
رسالت کو سمجھائیں گے کہ مقام رسالت کیا ہے.